السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستوں, کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں ان شاء اللہ آپ سے خیر خیریت. تو جی ہم آ گئے ہیں ایک اور ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے بابوسر ٹاپ اور ہم ناران سے آئے ہیں, ناران بازار سے بابوسر ٹاپ. تو ناران بازار سے ہم نکلے تھے اور ابھی یہ تقریباً ہم پہنچ گئے بابوسر ٹاپ. سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ بابوسر ٹاپ, ابزر ٹاپ کے خوبصورت مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اس سے پہلے ہم جو ہے نا اس کی ویڈیوز اپلوڈ کر بھی چکی ہیں ہمارے چینل پہ, آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کو ویڈیوز کافی پسند آئی تھی, امید کرتے ہیں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کمنٹ کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں.